بتائیں گے کیا حقیقت کیا ہے؟ مختلف جو غلط خبریں آ رہی ہیں حقیقت کیا ہے آپ ہمیں تھوڑا سا بتا دیں؟ ایک منٹ کے لیے بتا دیں ان کو کیا ہوا. خود مسلمان ہے, کسی کی ضرورت ضبطی نہیں, ہم خود مسلمان ہیں, اپنی مرضی سے مسلمان ہوئے ہیں. اونچی آواز میں تھوڑا سا, کسی نے کوئی ورگلایا تو نہیں ہے, کوئی دھمکایا تو نہیں ہے. آپ کے والد کا موقف تو کچھ اور آ رہا ہے, آپ کے والد کو نہیں, کسی نے کسی نے کیا. اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی ہے, آپ بھی اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی ہے, ان کو آگے دھمکایا تو نہیں ہے, کسی نے بس کسی نے کوئی بس بھیا. تھینک یو سر.